अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब इंशाल्लाह ठीक होंगे। वेलकम बैक उज़मा की दुनिया। और यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ एक बड़ी मज़े की चीज़। इसमें वो हादसे का भी जिक्र कर दें। हाँ, एक 11 साल बच्चे ने 3 लोगों को उड़ा दिया है। इंतहाई अफसोस का मामला है और इंतहाई अफसोस हुआ है। अल्लाह ताला बस अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और बच्चे जो हैं उनको अपने घरों में संभाल के रखें। मेरे बेटे के साथ एक हादसा पेश आया, शायद आप लोगों ने सुना है या नहीं। उसने इस बारे में ब्लॉग बनाया है, तो मैं भी आप लोगों को बताऊंगी कि हुआ क्या था असल में। तो अपने बच्चों को जो है वो प्लीज़ समझाएं, क्योंकि कीमती जानें जो हैं ज़िंदगी एक बार मिलती, बार बार नहीं मिलती। वो ज़ाया होने से बचाएं प्लीज़। तो यहाँ पे मीरू और ये थोड़ा सा कुछ सालन बचा हुआ था तो खा रहे हैं। नवीद भाई भी रोटी साथ इनके खा रहे हैं। क्या हुआ है वो मैं आपको बताती हूँ मुन्ने के साथ। व्यूअर्स देखें, छोटा बच्चा, छोटे बच्चे ने पहना क्या हुआ है इसको सर्दी लग रही है। ये इसलिए हमारे पास अब रहेगा 3-4 दिन, क्योंकि एक वजह है, वो भी आपको बताएंगे क्या वजह है। अब ये हमारे पास पक्का पक्का आ गया। छोटे बच्चे इधर देखो, छोटे बच्चे, पिकापू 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 पिकापू। देखो रोटी खा रहा मेरे साथ। रोटी खा रहे हो? मुझे दूध पीना है। हाँ, दूध पीना, दूध पीना। ये लो, ये लो। अच्छा, दूध पीना। ऊपर छोटा बच्चा आज हमारे पास है, वो इसलिए कि इसकी मम्मा कहीं गई हुई हैं। वो कहाँ गई हुई हैं वो तो एक सरप्राइज़ है, आपको बताएंगे। फ़िलहाल देखे छोटा बच्चा कैसे लेटा हुआ चलो पी लो, दूध पी लो। दूध पी, नहीं पीनी? पता नहीं, फ़िलहाल तो हमें परेशान कर रहा है, दूध नहीं पी रहा। पता नहीं अब क्या, ये हमारे पास ही रहेगा आज 2-3 दिन हमारे पास ही रहेगा। हाँ मेरू, ये क्या कह रहा है? भैया को बुला के लाओ। भैया इधर आओ। कितने रह गए बेटा? हाँ, जल्दी से धो दे मेरा बच्चा। बहुत शुक्रिया आपका। तो पता मेरी तबीयत नहीं ठीक, जल्दी से किचन की सफाई कर दो। बस देखे मेरे हाथ में इतनी दर्द होती है कि मैं क्या करूँ। बर्तन भी मेरे से नहीं धुलते, मेरा बेटा बेचारा धो रहा है। मुन्ने के बारे में आपको बताना था कि आजकल जो अंडर 18 बच्चे हैं, वो आपको पता है डिफेंस हादसे के बाद उनको पकड़ा जा रहा है। तो बच्चों को बाइक वगैरह ना दें। मुन्ना घर से सिर्फ रोटियां और मेरी मेडिसिन लेने गया था और पकड़ लिया उन्होंने। वो ठीक है कि रूल्स के ख़िलाफ़ था कि बाइक नहीं देनी चाहिए, लेकिन उन्होंने पकड़ते साथ ही एक तो घसीटा गिरेबान से पकड़ के, और दूसरा फिर थाने में जाके बंद कर दिया और 2 घंटे बाद भी नहीं करवाई। मैं बड़ा परेशान हो गई। मैं इधर फ़ोन कर रही हूँ कि मुन्ना नहीं आया, दुकान पे फ़ोन कर रही हूँ कि मुन्ना घर नहीं पहुँचा, मुन्ना इधर भी नहीं आया। तो ज़्यादा परेशानी हुई, इसलिए कि मुन्ने को मैंने कभी ज़्यादा बाहर जाने नहीं दिया। कहीं भी नहीं वो जाता, इधर गली वगैरह में कोई चीज़ लेने जाना हो तो जाता है, अदरवाइज़ बाइक तो आज तक दी नहीं। कभी कभार गलियों में ही चलाए, अदरवाइज़ मैंने मेन रोड पे उसको कभी बाइक नहीं चलाने दी। 1-2 दफ़ा हुआ है बस, बहुत कम। वो भी मैं साथ बड़ी एहतियात से जाऊँ तो उस दिन इस तरह से हुआ कि ये रोटियां लेने गया और उन्होंने पकड़ लिया। फिर 2 घंटे बाद नहीं कराई, फिर गाली गलौज किया, गंदी गंदी गालियाँ बकीं। बच्चे को इस गालियों का पता भी नहीं होता। तो काफ़ी सारे इसकी एज के बच्चे उन्होंने पकड़ रखे थे और सबको गाली गलौज वो कर रहे थे। तो एक तो माहौल आपको पता थाने का कैसा होता है, और फिर दूसरा इसको कह रहे हैं कि 302 के केस में इसको लेके आए हैं। तो ये भी जब दूसरों ने पूछा कि ये बच्चा क्यों लेके आए तो इस तरह बोला, तो ये भी अच्छी बात नहीं। जब मुझे पता चला सर्दी बहुत थी, मैं फ़ौरी तौर पे चले गई। मेरे अब्बू का बाईपास हो रहा था उधर और वो हॉस्पिटल में थे, तो मैं अब्बू को वहाँ पे छोड़ के सीधा मुन्ने के पीछे थाने गए। तो वहाँ पे जाके मैंने फिर जब कहा, मैंने कहा मैं अपने बेटे के साथ ही रहूँगी इधर, चाहे मैं बाहर बैठे रहूँ। तो मुझे अंदर ये पता तो होगा मेरा बेटा यहाँ पे है, मुझे यकीन नहीं है कुछ हो ना जाए उसके साथ। तो इस बात पे उन्होंने मेरे साथ बड़ी बदतमीज़ी की। मैंने आगे से कुछ भी नहीं कहा, मैं खामोशी से बैठी रही कि कहीं मेरे बच्चे को ना मारे। तो ऊपर से पुलिस वाले ने ये कहा कि मैं ज़िंदगी में आपके ऊपर ऐसा केस बनाऊँगा कि आप चाह कर भी अपनी ज़मानत नहीं करवा सकती।
یہ اس کے الفاظ تھے. میں نے کہا میرا قصور بتا دیں کیا ہے. یہی کہا نا کہ میں ایک ماں ہوں, میرا اکلوتا بیٹا, اور میرا دل نہیں کر رہا کہ میں اس کو چھوڑنے کے لیے یعنی کہ ادھر آپ لوگوں کے پاس جاؤں. تو میں نہیں چھوڑ کے اس کو جا رہی, اس لیے میں نے کہا میں ادھر باہر بینچ پہ بیٹھی ہوں, آپ لوگوں کو کوئی پرابلم ہے تو بتا دیں. اس بات پہ اس نے کافی بدتمیزی کی, اور 2-3 پولیس والے آ گئے اور تینوں نے مل کے بدتمیزی کی. اور مجھے مصطفیٰ ٹاؤن تھانے, میں بتا بھی دیتی ہوں تھانہ مصطفیٰ ٹاؤن ہے, وہاں کی یہ بات ہے. تو میرے ساتھ بڑی بدتمیزی کہتا ہے لیڈی کانسٹیبل بلاتے ہیں ابھی, آپ کو گھسیٹتے ہوئے یہاں سے لے کے جائے گی اور ساری زندگی آپ کے اوپر ایسا کیس بنائیں گے کہ آپ ضمانت نہیں کروا سکیں گی. خود ہی کہہ رہے تھے, میں نے پھر اس کی ویڈیو بنا لی. تو میں نے کہا اب آپ بولیں, میں دیکھتی ہوں آپ کس طرح سے بولتے ہیں اور کس طرح سے بدتمیزی کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ اس سے رزلٹ یہ نکلا ہے کہ ہمارے تھانوں میں, کچہریوں میں اور جیلوں میں جو لوگ پڑے ہیں ان میں سے کئی ہزاروں کی تعداد میں بے گناہ لوگ ہیں جن کے اوپر ایسے ہی کوئی کیس بنا دیا جاتا ہے. 2 گھنٹے کے بعد میرے بچے نے کسی سے موبائل کی ریکویسٹ کر کے تو پتہ چلا کہ وہ تھانے میں. پھر سب سے ان کی نیگلیجنسی دیکھیں پولیس کی یہ ہے, پکڑ کے آپ لے گئے, اوکے آپ چلان کریں, آپ اندر بھی بند کر دیں, لیکن آپ والدین کو, پیرنٹس کو پریشان کر رہے ہیں. میں جب وہاں پہ گئی ہوں تو انہوں نے مجھے کہا جی آپ ٹریفک وارڈن والوں کو لے کے آئیں. میں ان کے پاس آئی ہوں کہ سر وہ آپ کو بلا رہے ہیں, کہتے ہیں نہیں آپ جا کے ہمارا نام لیں وہ چھوڑ دیں گے. میں پھر تھانے گئی ہوں اتنی سردی کے اندر, پھر آگے سے مجھے کہا جا رہا ہے کہ وارڈن والوں کے پاس جائیں. پھر میں وارڈن والوں کے پاس آئی ہوں, انہوں نے پھر کہا کہ آپ ادھر جائیں, انہوں نے پھر مجھے ان کے پاس بھیجا ہے. 3 چکر لگوائے اور اوپر سے ہنس رہے تھے. تو اس بات کے اوپر مجھے انتہائی افسوس ہوا ہے ہماری پنجاب پولیس کے اوپر کہ آپ کام ٹھیک کر رہے ہیں, لیکن آپ جو پیرنٹس کو پریشان کر رہے ہیں, جو بچوں کا کرمنل ریکارڈ بنا رہے ہیں, جو آپ ان کو ہتھ کڑی پہنا رہے ہیں. پھر وکیل میرے جاننے والے تھے, ان کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے, میں نے ان کو فون کیا. نیکسٹ ڈے پھر جا کے اس کی ضمانت کروائی, لیکن ایک عدالت کے اندر لے جایا گیا, وہاں پہ لگائی گئی ہتھ کڑی. اور پھر میں نے جا کے پولیس والے جب وہاں پہ پہنچے تو میں نے وکیل کو بتایا, کہا آپ نے اس طرح کہا سے کہ ان سے کہ آپ کی ضمانت نہیں ہو سکتی یہ وہ. تو پھر آگے سے چپ تھے. تو ان کو صرف چاہیے پیسہ, رشوت کے لوگ بھوکے ہیں, رشوت لیتے ہیں اور کام کرتے ہیں. آج ایک 11 سالہ بچے نے 3 رکشے والوں کو, ایک رکشے والے لڑکے کو اور ایک ماں بیٹی کو مار دیا, گاڑی سے ہٹ کیا 11 سالہ بچے کا. اس کا کچھ نہیں ہوگا کیونکہ وہ امیر ماں باپ کا بیٹا ہے, اس کو کوئی بھی پولیس نہیں پکڑے گی, کوئی کیس نہیں بنے گا, کچھ نہیں ہوگا. کیس ہے پولیس پکڑے گی تو ہم جیسے لوگوں کو جن کا کوئی قصور بھی نہیں ہے. صرف میں نے اس بات کو, میں مانتی ہوں کہ اس کو میں نے بائک پہ کیوں بھیجا, لیکن وہ سگنل پہ کھڑا ہوا تھا, وہیں اس کو پکڑ کے آپ اس کا چلان کاٹیں, فوری طور پہ اس کو پنشمنٹ دیں. لیکن آپ گرے بان سے گھسیٹتے ہوئے بچے کو گندی گالیاں, ماؤں بہنوں کی گالیاں. میں آپ کے یہ بتا رہی ہوں خدا کی قسم کھا کے کہ جب میں وہاں پہ گئی, جو گندی گالیاں وہ دے رہے تھے نا, وہ سنی نہیں جا رہی تھی. وہاں پہ کوئی لحاظ تمیز نہیں کر رہے تھے کہ کوئی عورت بیٹھی ہے یا عورتیں آ رہی ہیں, نو, انہوں نے بہت گندی گالیاں بکی. اور میرے ساتھ یہ ہوا کہ مجھے کہا جا رہا تھا کہ آپ کے اوپر ایسا کیس بنے گا کہ ساری زندگی ضمانت نہیں ہوگی. مصطفیٰ ٹاؤن تھانے کی میں آپ کو بات بتا رہی ہوں. اور واپس آ گئے ہم لوگ. اگلے دن میں بچے کو لے کے گھر آ گئے, اور ابھی پتہ نہیں کتنے دھکے کھانے پڑیں گے وہ ریکارڈ جو ہے وہ کلیئر کرنے کے لیے. تو اس لیے میں یہی کہوں گی کہ جتنے بھی ٹین ایج بچے ہیں نا, اگر ان کی والدہ جو ویڈیو یہ دیکھ رہی ہے میری, تو پلیز ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کو بائک نہ دیں. گاڑی بھی چلا رہے ہیں تو گاڑی مت دیں جب تک وہ 18 سال کے نہ ہو جائیں. ان کو لائسنس ایشو گورنمنٹ پاکستان کی طرف سے نہ ہو جائے, ان کو گاڑی اور بائک مت چلانے دیں. یہ میری ریکویسٹ ہے, کیونکہ ہم نے قیمتی جانوں کو بچانا, اس بات پہ وہ بھی سچے ہیں. لیکن ہماری پنجاب پولیس کا یہ کام نہیں بنتا کہ وہ بدتمیزی کرتے, عورتوں کے ساتھ بدتمیزی کرے اور بچوں کو گندی گالیاں بکے. یہ اچھی بات ہے, انہوں نے بہت گندی گالیاں نکالی ہیں. تو اللہ تعالیٰ بس خیریت رکھے, ملک پاکستان کے اوپر رحم کرے. لیکن اب دل نہیں کرتا یہاں پہ 1 منٹ بھی رہنے کو, دل کرتا کہ یہاں سے چلے جائیں. یہاں پہ رول نام کی کسی قسم کی کوئی چیز نہیں, صرف امیر کی لاٹھی ہے, اسی کی بھینس ہے اور اسی کا ہی سارا قانون ہے. ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ ملیں گے. تو میں واپس آ گئی ہوں ملتان سے. میرا بچہ پریشان بھی بڑا ہوا ہے کہ مما میں آپ کے بغیر بڑا اداس ہو گیا تھا, مجھے ضروری کام سے جانا تھا, میں واپس آئی ہوں. تو الحمدللہ میں سیفلی گھر پہنچ گئی ہوں. لیکن میں پھر سے کہوں گی پلیز اپنے بچوں کا خیال رکھیں اور ان کو بائک اور گاڑی مت دیں. اللہ حافظ.